ناظرین اکرام اس وقت جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہم رائل پارم میں کھڑے ہیں جہاں کہ بہت اچھا ایونٹ جو ہے وہ چل رہا ہے اور پوئٹری کے حوالے سے مختلف لوگوں کے اظہار خیال آپ سن رہے تھے اور اسی سلسلہ میں ہم آپ کو بتائیں گے کہ پوئٹری میں ظاہری بات ہے ہم لوگ فلفل نہیں کر پاتے نہ انڈوں کو نہ ہی چکن کو تو اس صورت میں یہ لوگ جو کام کر رہے ہیں یہ واقعی میں قابل ستائش ہے اور اس سلسلے میں آپ کو لیے چلتے ہیں جو ایسا بہترین کام کر رہے ہیں کہ یہاں پہ ایونٹس میں یہ لوگوں کو انڈے بانٹ رہے ہیں اور پولٹری کے بارے میں اویئرنیس دے رہے ہیں جو کہ اس وقت کی نیڈ ہے تو آئیے ہم لیے چلتے ہیں ان کے پاس جو اس بارے میں بتائیں گے کہ انہوں نے یہ کاوشیں کیسے پوری کی جی آپ کا نام بسم اللہ الرحمن الرحیم خالد سلیم ملک ہوں میں سابق چیئرمین ہوں پاکستان پولٹری ایسوسیشن کا اور یہ جو ہم ادھر جو ایکٹیویٹیز کر رہے ہیں اس کے لیے میری ڈیوٹی لگی ہوئی ہے اور ہم لوگوں کو اس کی افادیت کے بارے میں بتا رہے ہیں چکن اور ایگز کی افادیت کے بارے میں بتا رہے ہیں اور ہم لوگوں کو اس کی اہمیت کے متعلق بتا رہے ہیں اور ماشاء اللہ لوگ اس سے مستفید ہو رہے ہیں اور ہم حکومت کو بھی یہ باور کرایا ہے کہ جو اسٹنٹنگ گروتھ کا مسائل ہے یہ اینیمل پروٹین کی کمی سے دور ہو سکتا ہے اور پاکستان پولٹری واحد ایک ایسا خوراک ہے کہ جو کہ ہمیں جب سے 60 سال ہو گئے ہیں کہ ایک روپے کی بھی ہمیں باہر سے نہیں منگوانی پڑی ہماری جو کمرشل سیکٹر ہے اس میں جو پرائیویٹ سیکٹر نے جتنی خدمات انجام دی ہیں اور جتنی ترقی کی ہے اور ہم اس وقت اپنی ملک کی ضرورت کو پورا کرنے کے ساتھ ساتھ ہم ایکسپورٹ کرنے کے بھی قابل ہو چکے ہیں یہاں میں بات واضح کرتے چلوں ابھی تک ہم دنیا میں جو انڈا اور مرغی کھائے جاتے ہیں وہ ہم پر کیپٹا بہت ابھی پیچھے ہیں جیسا کہ امریکہ میں 300 سے لے کے 320 انڈے جاپان میں 350 انڈے پر کیپٹا اس طرح برطانیہ فرانس اور یہ یورپین کنٹری میں 300 انڈا پر کیپٹا کے حساب سے کھائے جاتے ہیں اور لوگوں کی صحت بھی دیکھیں کتنی زبردست ہے اور بدقسمتی سے ہمارے ملک میں جو ہے نا اس وقت صرف 90 انڈے پر کیپٹا کھائے جا رہے ہیں اویلیبل ہیں انڈے اور بہت مناسب داموں پہ اویلیبل ہے آپ یہ دیکھیں کہ جب سے یہ حکومت آئی ہے ہر چیزوں کی قیمتیں بڑھی ہیں انفلیشن کی وجہ سے کیونکہ ہماری جو پروڈکٹ ہے وہ ایسی پروڈکٹ ہے کہ ہم اس کو روک نہیں سکتے رکھ نہیں سکتے تو یہ مارکیٹ میں آتے ہیں تو جب ڈیمانڈ کے سے زیادہ آ جاتے ہیں تو اس کے جو پرائسز ہیں وہ گر جاتی ہے اور اس وقت ہمارا جو فارمر ہے گزشتہ تقریباً 1.5 سال سے شدید نقصان کر رہا ہے لیکن اس کے باوجود بھی اس انڈسٹری کے ساتھ منسلک ہے انفلیشن کی وجہ سے ہماری کاسٹ آف پروڈکشن بہت زیادہ اوپر چلی گئی ہے اور ہماری جو پروڈکٹ کی ریٹ ہے وہ گر پرائسز ہیں وہ گر گئی ہے گورنمنٹ بھی آپ کا اس سلسلے میں کوئی تعاون کر رہی ہے دیکھیں گورنمنٹ دیکھیں تعاون تو بہت زیادہ چاہیے تو کیونکہ ہم ایک ایسی اپنا سیکٹر سے تعلق رکھتے ہیں کہ جو کہ ملک کی غذائی قلت میں کو دور کرنے میں اہم کردار ادا کر رہا ہے اگر یہ گورنمنٹ اور 6 مہینے سال اس پہ توجہ نہیں دے گی ہمیں کچھ ایسی ہماری کاسٹ پروڈکشن کو کم کرنے میں ہم سے مشورے نہیں لے گی تو یہ ہوگا کہ 6-7 مہینے بعد یہ چیزیں آہستہ آہستہ ناپید ہوتی جائیں کیونکہ ایک فارمر کب تک نقصان اٹھاتا رہے گا تو ہم تو یہ الارمنگ پوزیشن ہے اس وقت گورنمنٹ کو چاہیے کہ اس پر توجہ دینی اور ہم جو یہ جو ایکٹیویٹیز کر رہے ہیں نا یہ ہم خالصتاً لوگوں کو اس کی افادیت کے بارے میں جو اس کے بارے میں شکوک و شبہات لوگوں میں پھیلائے جاتے ہیں ان کو سمجھا رہے ہیں کہ یہ تمام چیزیں جو ہے نا یہ مت ہے اور یہ اس کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں ہے جیسے یہ پچھلے دنوں میں لوگوں نے شروع کر دیا جی یہ آرٹیفیشیل انڈے حالت دنیا میں یعنی کہ اتنا روئے زمین پہ ایسی چیز ہے کہ جو اللہ تعالیٰ نے پروڈیوس کی چیز ہے اس کی وہ ہو بہو نقل کر سکیں کہ جو اس طرح کے انڈے بنا سکیں ساتھ دوسری بات یہ ہے وہ جس چیز کے وہ جو شو کر رہے ہیں آپ مجھے بتائیں اتنی سستی پروڈکٹ کو وہ انڈا اگر وہ بنا کے بیچے وہ تو 100 روپے کا انڈا ہے تو مارکیٹ میں سے آپ کو 10 روپے کا انڈا ملے گا آپ سمجھتے ہیں یہ پروپیگنڈا کر کے اسی کو مہنگا کرنا چاہ رہے ہیں جو مہنگا نہیں کرنا چاہ رہے ہیں نہیں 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 مہنگا نہیں کرنا چاہ رہے ہیں یہ یوٹیوب چینل پہ لوگ بنا لیتے ہیں اپنے اور ان کو پروموٹ کرنے کے لیے افواہیں پھیلاتے ہیں شک و شبہات لوگوں کے ذہنوں میں ڈالتے ہیں اور ہم لوگ ماشاء اللہ ایسے لوگ ہیں کہ ہم فوراً بغیر تحقیق کیے ان باتوں پر عمل کرتے ہیں اور زیادہ سے زیادہ اس کو لائک کرتے ہیں زیادہ سے زیادہ اس کو شیئر کرتے ہیں اور ان سے ان کی فیز دوسرے جو ادارے ہیں ان سے مثلا فنڈنگ جو ہوتی ہے ان کو ان کا چینل پروموٹ ہوتا ہے اس سے ان کو پرافٹ ارننگ ہوتی ہے ان کو
तो ये लोगों को समझने सोचने की बात है कि आप कौन सा ज़माना रहा कि आप गलत किस्म के शुबात के पीछे भागेंगे। आप खुदा रहा ये जो अफवाहें फैलाई जाती है इनकी तहकीक कर लिया, अगर आपको ज़्यादा से ज़्यादा अगर शक है तो आप इसकी तहकीक करें। हमारे फेसबुक चैनल पे, हमारे यूट्यूब चैनल पे आप जाएं, इसके बारे में तमाम मालूमात आपको हम मुहैया हैं। तो इंशाल्लाह ताला हम इसी तरह काम करते रहेंगे और आवाम की और इस मुल्क की खिदमत करते रहेंगे। हम अपने पोल्ट्री फार्मर भाइयों की भी खिदमत इसी तरह हम करते रहेंगे। बहुत शुक्रिया जी।